अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज मुस्लिम लीग नून बलोचिस्तान के मुस्तफ़ी कायम मकाम सदर जो हैं जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच मुस्लिम लीग नून से हमेशा के लिए अपनी राहें जुदा करने जा रहे हैं। नून लीग को बाज़ाब्ता तौर पर छोड़ने का आज ऐलान करने जा रहे हैं। कुछ देर में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे बाज़ाब्ता तौर पर और नून लीग से अलहदगी का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। इससे पहले वो नून लीग बलोचिस्तान के कायम मकाम सदर के ओहदे से भी इस्तीफा दे चुके हैं। क्या हो रहा है बलूचिस्तान में? कोयटा में नून लीग का इस वक्त कन्वेंशन चल रहा है, नून लीग का वर्कर कन्वेंशन चल रहा है, लेकिन वहां पर नून लीग की क़यादत की तस्वीर नहीं है। तस्वीर सिर्फ अब्दुल कादिर बलोच, सनाउल्लाह ज़हरी की लगाई गई हैं। सनाउल्लाह ज़हरी का स्टेटस क्या होगा? अब्दुल कादिर बलोच ने पैंतरा बदल दिया है कि मैं नवाज शरीफ के बयानिए से मुत्तफिक नहीं हूँ, इसलिए नून लीग छोड़ने जा रहा हूँ। किधर जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, क्या हो रहा है, इस हवाले से अपडेट करूंगा। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरखास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली दफ़ा चैनल देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, नून लीग के बलूचिस्तान के जो कायम मकाम सदर हैं जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच, जो मुस्तफ़ी हो चुके हैं पहले से ही सूबाई सदारत के ओहदे से, वो आज नून लीग को बाज़ाब्ता तौर पर छोड़ने का ऐलान करने जा रहे हैं। अब्दुल कादिर बलोच को पीपल्स पार्टी ने ऑफर कर दी है शमूलियत की। वैसे तो सियासी जमातों पर हैरत होती है, एक तरफ कहते हैं कि लोटों को कबूल नहीं करना चाहिए, लोटों पर तनकीद भी कर रहे होते हैं कि ये लोटा बन गया। और आपको याद होगा कि नदीम अफजल चंद जब पीपल्स पार्टी छोड़कर नून लीग में गए थे तो पीटीआई में गए थे तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने स्टेज पर तकरीर के यानी बड़े जलसे में कहा था कि चंद हमारे साथ थे भी नहीं, चंद हमारे थे भी नहीं, इसलिए वो चले गए। मतलब लोटा करार दिया उसको, नदीम अफजल चंद को। तो ये जो इनको छोड़ जाए वो इनके लिए लोटा है, जो इनके पास आए वो इनके लिए लोटा नहीं होता। भाई, कादिर बलोच अगर नून लीग आज छोड़कर पीपल्स पार्टी ज्वाइन करते हैं तो वो नून लीग के लिए तो लोटे बने, लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए लोटे नहीं बने। क्यों भाई? ये मतलब ये दोहरा मयार। ये सियासी जमातें एक तरफ ये भी कहती रही हैं कि भाई लोटों की हौसला शिकनी करनी चाहिए और इस तरह के इक़दामात की हौसला शिकनी करनी चाहिए ताकि लोटे न बने, पार्टियां न छोड़ें, लेकिन दूसरी तरफ लोटों को कबूल भी कर रहे होते हैं, हौसला अफजाई भी कर रहे होते हैं। तो ये दोहरा मयार है सियासी जमातों का। लेकिन बहरहाल अभी अब्दुल कादिर बलोच को दावत मिली है, जो अली मदद जटक हैं पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान के सूबाई सदर, उन्होंने मुलाकात की है अब्दुल कादिर बलोच के साथ। उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर दावत दी है उनको पीपल्स पार्टी में शमूलियत की, और पैगाम भी पहुंचाया है आसिफ अली जरदारी का और बिलावल भुट्टो जरदारी का। अली मदद जटक ने ये खुद कहा है मीडिया टॉक में, सहाफ़ियों से वहां पर गुफ्तगू की है कोयटा में, और उन्होंने कहा है कि अब्दुल कादिर बलोच को मैंने बाज़ाब्ता तौर पर दावत दे दी है और अब्दुल कादिर बलोच आएंगे पार्टी में तो पार्टी बड़ी मजबूत होगी। और अब्दुल कादिर बलोच ने भी ये तस्दीक की है खुद भी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से मुझे दावत दी गई है शमूलियत की। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी ने पैगाम भेजा है, लेकिन अभी मुशावरत जारी है। तो व्यूअर्स, इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस वक्त कोयटा में सब्जाजार के मकाम पर नून लीग का एक वर्कर कन्वेंशन बुलाया गया है। अब्दुल कादिर बलोच पहुंच चुके हैं, कुछ देर में सनाउल्लाह ज़हरी और बाकी रहनुमा भी पहुंच जाएंगे। वहां पर जो पिंडाल में झंडे तो नून लीग के लगे हुए हैं, तस्वीर जो लगाई गई है स्टेज पर या बैनर्स जो लगाए गए हैं पिंडाल में स्टेज पर, उन तस्वीर में नून लीग की क़यादत की कोई तस्वीर नहीं है। न नवाज शरीफ की तस्वीर है, न शहबाज शरीफ की तस्वीर है, न मरियम नवाज की तस्वीर है, किसी भी नून लीग के रहनुमा की तस्वीर नहीं है, मरकजी रहनुमा की, न कायदीन की। तस्वीर सिर्फ अब्दुल कादिर बलोच और सनाउल्लाह ज़हरी और जो लोकल क़यादत है नून लीग की बलूचिस्तान की, उनकी तस्वीर लगाई गई हैं, जिससे भी ये जाहिर हो रहा है, ये पता लग रहा है कि आज
وہ نون لیگ کی قیادت سے ناراض ہیں، بلوچستان کے جو نون لیگ کے رہنما ہیں نون لیگ کی قیادت سے ناراض ہیں۔ اس سے پہلے عبد القادر بلوچ کے لیے یہ میں نے پروگرام بھی کیا تھا کہ عبد القادر بلوچ نے نواز شریف کے بیانیے پر اعتراض کبھی نہیں اٹھایا تھا، اور جب صوبائی صدر قائم مقام صدر کے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا تو وہ بھی کہانی کچھ اور تھی۔ کہانی میں نے بتائی تھی پہلے ویلاگ میں، کہانی یہ تھی کہ جو کوئٹہ کا پی ڈی ایم کا جلسہ تھا اس میں ثناء اللہ زہری کو نہیں بلایا گیا تھا، اور بلکہ منع کیا گیا تھا۔ مریم نواز کو کہا تھا سردار اختر مینگل نے کہ ثناء اللہ زہری اور ہمارے درمیان دشمنی چل رہی ہے، ایک دوسرے کے خلاف قتل کے الزامات ہیں، ایف آئی آرز ہیں، تو اگر وہ بھی رئیس ہیں، نواب ہیں، ہم بھی سردار ہیں قبیلے کے، وہ بھی جلسے میں آئیں گے، ہم بھی جلسے میں آئیں گے، ان کے ہتھیار بند لوگ آئیں گے، مسلح لوگ آئیں گے، ہمارے مسلح لوگ آئیں گے ہمارے ساتھ، تو یہ تصادم کا خطرہ ہے، اس لیے اس کو ثناء اللہ زہری کو روکا جائے۔ تو مریم نواز نے پھر شاہد خاقان عباسی کو کہا، شاہد خاقان عباسی نے میاں صاحب کو بتایا، میاں نواز شریف کو، میاں نواز شریف نے پھر خاقان عباسی کو اجازت دی کہ آپ ثناء اللہ زہری کو روک دیں کہ جلسے میں نہ آئے، پی ڈی ایم کے جلسے میں، تو ثناء اللہ زہری کو روک دیا گیا، جس پر عبد القادر بلوچ اور ثناء اللہ زہری ناراض تھے کہ ہماری یہ انسلٹ کی ہے میاں صاحب نے، نون لیگ کی قیادت نے، اور اختر مینگل کو جو ہے اہمیت دی ہے، کیونکہ اختر مینگل میزبان تھے پی ڈی ایم کے کوئٹہ کے جلسے کے۔ اختر مینگل، مولانا فضل الرحمان، پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی، یہ 4 جماعتیں میزبان تھی، میں پہلے بتا چکا ہوں، تو ان کو تو اہمیت دینی تھی، مجبوری تھی نون لیگ کی۔ تو ثناء اللہ زہری کو روکنے کی وجہ سے، جلسے میں شرکت سے روکنے کی وجہ سے عبد القادر بلوچ ناراض تھے، اور عبد القادر بلوچ نے اس لیے پارٹی کی صوبائی صدر قائم مقام صدارت سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، لیکن فیصلہ کیا تھا، لیکن عبد القادر بلوچ اس لیے مستعفی ہوئے کیونکہ یہ قائم مقام صدارت جو تھی یہ بھی ثناء اللہ زہری نے دی تھی۔ ثناء اللہ زہری اس سے پہلے صدر تھے بلوچستان کے صوبائی، اور ثناء اللہ زہری جب پارٹی کا حکم نہ مانتے ہوئے استعفیٰ دے کر وہ 2018 میں دبئی چلے گئے، تو یہ قائم مقام صدارت کا عہدہ جو ہے وہ دے کر چلے گئے تھے عبد القادر بلوچ کو۔ یہ مرہون منت تھا ثناء اللہ زہری کے یہ عہدہ بھی قادر بلوچ کے پاس، تو قادر بلوچ نے وہ احسان چکایا۔ اب قادر بلوچ نے پینترا تبدیل کر دیا ہے کہ میں نواز شریف کے بیانیے سے متفق نہیں ہوں جو کوئٹہ جلسے میں انہوں نے پیش کیا۔ پہلے تو ایسا کوئی بیانیے پہ اختلاف نہیں کیا تھا، اب عبد القادر بلوچ میرا خیال ہے یہ ڈبل گیم کر رہے ہیں، ایک طرف یعنی پارٹی بھی چھوڑ رہے ہیں، پارٹی کے ساتھ اختلاف بھی رکھ رہے ہیں، لیکن اختلاف نون لیگ کی قیادت کے یعنی نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ شاید اس لیے رکھ رہے ہوں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی وہ انہوں نے خوش کرنا ہے، کیونکہ نون لیگ کے حوالے سے میں آپ کو کبھی پروگرام الگ کروں گا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے ریٹائرڈ فوجی بھائیوں کو سیاسی جماعتوں میں ایڈجسٹ کراتی ہے۔ نون لیگ کے دور میں، نواز شریف کے دور میں 1 درجن کے قریب یا 1 درجن سے بھی زائد تھے، میں نے گنے تھے، کوئی میں نام ابھی فی الحال نہیں لوں گا، الگ پروگرام کروں گا، وہ فوجی بھائی تھے، ریٹائرڈ فوجی بھائی تھے۔ یہ ایڈجسٹ کراتی ہے اسٹیبلشمنٹ، اور سیاسی جماعتوں کی مجبوری ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر، ان کے مدد کے بغیر ابھی تک نہیں چلی 70 سال میں۔ تو اب پیپلز پارٹی میں بھی اسی طرح ہی ہے، باقی جماعتوں میں بھی ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو عبد القادر بلوچ بھی شاید ان کی کوٹا پہ ہوں، اس لیے عبد القادر بلوچ نے اب پینترا تبدیل کر کے اسٹیبلشمنٹ کو بھی خوش کرنے کی شاید کوشش کی ہے کہ میں نواز شریف کے بیانیے سے متفق نہیں ہوں۔ لیکن بہرحال ابھی اعلان ہوگا کچھ دیر میں، شام تک اعلان ہوگا، اس کنونشن کے بعد باضابطہ طور پر اناؤنس کریں گے، پریس کانفرنس کریں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ علیحدگی کا اعلان کروں گا۔ ثناء اللہ زہری کا اسٹیٹس یہ ہے کہ جو کوئٹہ کے صحافی دوست ہیں ان سے میری بات ہوئی تو وہ بتا رہے ہیں کہ ثناء اللہ زہری کا بھی امکان ہے کہ شاید ثناء اللہ زہری بھی نون لیگ کو چھوڑنے کا باضابطہ اعلان کریں، کیونکہ عبد القادر بلوچ اور ثناء اللہ زہری آپس میں قریبی دوست بھی ہیں، ان کا قریبی ایک تعلق ہے، کسی دوست نے کہا کہ ریلیٹو بھی ہیں کسی نہ کسی حوالے سے، لیکن بہرحال جو بھی ہو، ریلیٹو ہو نہ ہو، لیکن قریبی دوست ہیں، ان کی ہم آہنگی ضرور ہے، اور ہو سکتا ہے ثناء اللہ زہری بھی نون لیگ کو چھوڑنے کا اعلان کریں۔ الزام تو آخرکار
نواز شریف کے بیانیے پر ہی لگائیں گے، کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے آشیرواد سے جیت کر آتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے خوش کرنا ہوتا ہے، اس لیے بیانیہ جو ہے نواز شریف کا بنیاد بنانا ہے اور پارٹی کو چھوڑنا ہے۔ جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ آئے گا وہ اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔